جنت رسول کی دوزخ میں کیسے جائے گی امت رسول کی، تو چھوڑی تاجدار مدینہ بھر تو چھوڑی صلی اللہ بھر تو چھوڑی میرے آقا بھر تو چھوڑی میری تاجدار مدینہ گھر گھر Thank you.
نعرے تکبیر، نعرے رسالہ، علماء اہل سنت حضرت علامہ وقار عزیز صاحب قبلہ، نعرے تکبیر، نعرے رسالہ. آپ تمام حضرت اپنی جگہوں پر اطمینان سے بیٹھ جائیں، بس حضرت تھوڑی دیر بعد تشریف لا رہے ہیں. حضرت بھی شیخ کے بجار کا آواز آ رہے ہیں، وہ جلد سے جلد تک بسوں میں آنے کی کوشش کریں. ایک بار ہاتھ اڑا کر کے دیا حسین یہ زندگی بخش دی بندگی کو، آبرو دین حق کی بچائی. بولا میں جابر ہو جبر کرتا ہوں، حسین بولے مسیح کو صبر کرتا ہوں، نصیب بولا میں سب کو خلاف کر دوں گا، حسین بولے میں سب کو معاف کر دوں گا، نصیب بولا ادھر موت ادھر سزا نہ ہے، حسین بولے کہ نانا گناہ دکھانا ہے، بولا پر ستم ہوگا، حسین بول کے اللہ لگا کرم ہوگا، یزید بولا ادھر پرچیاں اٹھال دی گئے، حسین بول میرے ساتھ پہ بوال دی گئے، یزید بولا ادھر ادھر اور پھال دی گئے،